اینٹ دری سرے سے سرا ملاتے ہوئے آدھی صدی پر محیط اس سفر کے ہر موڑ پر ذہن میں ایک ہی روشن خیال تھا کہ اپنے ملک و قوم کو دنیا کی پختہ ترین قوم میں ڈھالا جا سکے۔ ہزاروں ڈیولپرز، بنیاد مضبوط ترین مستقبل کی، سب کے لیے بلند معیار زندگی کو ذہن میں رکھتے ہوئے ہزار منو ڈیولپرز سمجھدار پلاننگ، پختہ تعمیر، تہ در تہ حفاظتی انتظامات اور آسائشوں سے بھرپور چار دیواری کو اپنے تمام پروجیکٹس میں یقینی بنانے کے لیے پرعزم ہیں۔ ہم نے شاید کبھی اس طرح سوچا ہی نہیں کہ پاکستان میں اس وقت 8 ملین گھروں کی کمی ہے اور یہ تعداد ہر سال بڑھتی ہی چلی جا رہی ہے۔ لوگوں کو سستا، عمدہ اور محفوظ گھر دینا، یہی ہمارا نقشہ عین ہے اور اسی کے لیے ہم مستقل طور پر کوشاں۔ ایک سادہ سے پتھر سے شروع ہوا یہ سفر اور ڈریم ویلز لاہور کی بنیاد رکھی گئی۔ خیابان جنہ لاہور پر واقع 5 اور 7 مرلے کے ویلز پر مشتمل اس پروجیکٹ کو بے حد سراہا گیا۔ جدید طرز زندگی کے ساتھ اپنے گھر کی خواہش مند بیسیوں فیملیز یہاں خوش و خرم زندگی بسر کر رہی ہیں۔ ڈریم ویلز از لائک ڈریم، لائک اے ڈریم۔ وی آر لیونگ لاسٹ 1 ایئر دیئر۔ انوائرمنٹ از ویری گڈ، اسپیشلی فار کڈز۔ اور ایسی اچھی سوسائٹی میں سیلف گھر ہونا اور کسی کے اکوموڈیشن ہونا کوئی بلیسنگ سے کم نہیں ہے۔ میرے لیے سب سے اچھی بات یہ ہے کہ میرے آفس کے نزدیک میرا گھر ہو اور یہ ڈریم گارڈن نے میرا خواب پورا کر دیا۔ ڈریم ویلاز کی شاندار کامیابی کے بعد ہزار منو ڈیولپرز نے ڈریم گارڈنز لاہور کی بنیاد رکھی۔ کامسٹ یونیورسٹی کے سامنے ڈرائیو ان روڈ کی پرائم لوکیشن پر بنے بنائے گھر اور رہائشی پلاٹس پر مشتمل اس شاندار پروجیکٹ کو تمام ضروریات زندگی سے سجایا گیا ہے۔ پاک ترک اسکول، اسپورٹس کمپلیکس، جامع مسجد، گرین پارکس سے مزین ڈریم گارڈنز میں جہاں سینکڑوں فیملیز رہائش پذیر ہیں، وہیں بزنس سیکیور کا شاندار کمرشل ایریا بھی پروجیکٹ کا حصہ ہے۔ اب خواب کریں آباد۔ ڈریم گارڈنز فیز 1 سے متصل تمام سہولیات سے مزین ریڈی میڈ ہاؤسز، اپارٹمنٹس، ریزیڈینشل اور کمرشل پلاٹس پر مشتمل ڈریم گارڈنز فیز 2 میں بھی بکنگ کا آغاز کیا جا رہا ہے۔ اعتماد ایک ایسی چیز ہے جس کی ہمارے نزدیک بہت اہمیت ہے۔ جب آپ کسی سے وعدہ کرتے ہیں تو دوسروں کی امیدیں آپ سے بن جاتی ہیں۔ ہم اپنے کسٹمرز کی امیدوں پر پورا اترتے ہیں، یہی ہماری کامیابی کا راز ہے۔ رائے ونڈ روڈ لاہور کی اہمیت کو بھانپتے ہوئے ہزار منو ڈیولپرز نے اگلے پروجیکٹ ڈریم ایونیو کے لیے 8 کلومیٹر رائے ونڈ روڈ کا انتخاب کیا۔ ڈریم ایونیو لاہور میں 3.5, 5, 7 اور 10 مرلے کے رہائشی پلاٹس زندگی کی تمام آسائشوں کے ساتھ آفر کیے گئے، جسے لوگوں کی طرف سے بھرپور پذیرائی حاصل ہوئی۔ ہزار منو ڈیولپرز از اے ویری کریڈیبل نیم ان دی ریئل اسٹیٹ مارکیٹ، اور ادھر جو ہم نے انویسٹمنٹ کی ہے دیٹ ہیز بین اے ویری گڈ ایکسپیرینس فار اس۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ بڑا ایک پورے اعتماد ادارہ ہے اور آن ٹائم کمپلیشن اور بیفور ٹائم پوزیشن۔ جنوبی پنجاب کے معاشی و ثقافتی مرکز صوفیہ کے شہر ملتان میں ہزار منو ڈیولپرز، فیصل موورز اور سیفکو انجینئرنگ نے مشترکہ طور پر ڈریم گارڈنز ملتان کی بنیاد رکھی۔ اولڈ شجاع آباد روڈ اور عسکری بائی پاس جیسی آئیڈیل لوکیشن پر اس پروجیکٹ میں زندگی کے لیے ضروری تمام ایمینیٹیز کو یقینی بنایا گیا ہے۔ تقریباً 1200 کینال پر محیط اس میگا پروجیکٹ میں بنے بنائے گھر اور رہائشی پلاٹس کے ساتھ ساتھ اپارٹمنٹس اور کمرشل ایریاز بھی متعارف کرائے گئے ہیں۔ راولپنڈی، اسلام آباد اور مری کی پرائم لوکیشنز پر 500 ایکڑ کے میگا ریزیڈینشیل اور کمرشل پروجیکٹس کی انقریب لانچ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے ایک گولڈن انویسٹمنٹ اپرچونٹی ثابت ہوگی۔ ہزار منو ڈیولپرز، مستقبل کی سوچ کا سفر جاری ہے۔ چاہت کے رنگوں سے سجے مزید رہائشی منصوبوں کو لے کر وعدوں کی پاسداری کا علم بلند کیے ہوئے ہزار منو ڈیولپرز بنیاد مضبوط ترین مستقبل کی۔ مزید معلومات کے لیے 1111463111